السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى. ذمہ داران اجلاس اور اس مدرسے کے مینجمنٹ ذمہ داران ہمارے بڑے بھائی عبدالحکیم سلفی مدنی حفظہ اللہ اور دیگر ذمہ داران، یہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم کو وہ منہج اور وہ شعور عطا فرمایا جس کی بنیاد پر ہم اس فہم پر زندگی گزار سکیں جو فہم صحابہ کرام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توضیح کی بنیاد پر اپنا کر کے اس دنیا میں زندگی گزاری۔ صحابہ کرام کا منہج اور صحابہ کرام کا طریقہ وہ طریقہ ہے جس کی توثیق اور جس کا تزکیہ اور جس سے متعلق رب کائنات نے بذات خود قرآن مجید میں بار بار اس بات کا تذکرہ فرمایا ہے کہ یہی وہ طریقہ ہے جس کو اپنا کر کے انسانیت کا بیڑا پار ہو سکتا ہے۔ صحابہ کرام کا طریقہ اور صحابہ کرام کا منہج اور صحابہ کرام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کے لیے کون سے تصورات پیش کیے، کس انداز کی زندگی گزاری، کس انداز سے اپنی زندگی کو ڈھالا، یہ مستقل موضوع ہے۔ اور غالباً اسی امید کے ساتھ انتظامیہ نے میرے سامنے یہ موضوع رکھا کہ میں آپ حضرات کے سامنے صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم مجمعین کا جذبہ اتباع سنت اور آج کا معاشرہ، آج کے مسلمان، اس موضوع پر تھوڑی دیر خطاب کر سکوں۔ اگر یہ دیکھا جائے اور دوسرے مکاتب فکر کو آپ نظر انداز کر دیں، صرف اپنی جماعت کا محاسبہ کیا جائے، جماعت کے اندر پیدا ہونے والے وہ منہجی انحرافات جو مختلف شکلوں میں مختلف علاقوں سے اٹھ کر کے ہمارے نوجوانوں کو ہم سے چھینتے چلے جا رہے ہیں، اور وہ غلط افکار جس کو ہمارے بعض افراد جماعت اہل حدیث کا ترے امتیاز قرار دے کر کے اس کے ذریعے سے جذباتی باتیں، چکنی چپڑی باتیں، لوگوں کو لبھانے والی باتیں، لوگوں کو اپنے جانب کھینچنے والی باتیں کر کے ان کو ایسے ڈھرے اور ایسے راستے پر لا کر کے کھڑا کر رہے ہیں جس کے نتیجے میں آج جماعت کے بے شمار افراد ایسے ہیں جو صحابہ کرام کی تنقید کو بھی برداشت کر لیتے ہیں۔ جماعت میں بے شمار افراد ایسے ہیں جو صحابہ کرام پر تنقیدیں کرنے والوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کو گوارا کر لیتے ہیں۔ جماعت میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اس بات کو گوارا کر لیتے ہیں کہ خلافت و ملوکیت کے بہانے سے جماعت اہل حدیث کے عقائد کو فساد کے حوالے کر کے اور امیر معاویہ اور دوسرے صحابہ کرام کے اوپر تنقیدیں کی جائیں۔ بدقسمتی یہ ہے کہ ان ساری کی ساری چیزوں کو اسی پلیٹ فارم سے انجام دیا جاتا ہے جو پلیٹ فارم صحابہ کرام کی سچی تعبیر پیش کرنے اور منہجی غیرت کی سب سے عظیم ترجمانی پیش کرنے کے لیے ماضی میں معروف تھا۔
आज हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम अपने गिरेबानों में झांकें, अपने घरानों में देखें, अपने खानदानों का जायजा लें और ये बात देखें कि हमारे खानदानों में, हमारे घरानों में, हमारे अहबाब के दरमियान, हमारे मदारिस में, हमारी मस्जिदों में, हमारी तंजीमों में, हमारे मुतअल्लिकीन में, हमारे कराबतदारों में कौन से असबाब हैं कि आज मनहजी गैरत के नाम पर तरवीज और मनहजी गैरत के नाम पर किसी अंदाज का कोई खरा काम करने वाले अफराद खाल खाल और चीदा चीदा नजर आते हैं, लेकिन दूसरे मसालिक और दूसरे बिगड़े हुए मनाहिज की तर्जमानी करने वाले बड़े आराम के साथ कभी सहाबे किराम के बहाने से, कभी फहमे कुरान के बहाने से, कभी हुज्जियत हदीस के बहाने से, कभी किसी बहाने से, कभी किसी नारे के तहत बड़े आराम के साथ हमारे नौजवानों को उचक करके और ऐसे गढ़े में ले जाकर के ढकेल कि वो सहराम की तनकीस को तनकीस नहीं समझते, उनकी तौहीन को तौहीन नहीं समझते। कुरान मजीद की तफसीर करने वाले और करने वालियां हमारे घरानों के अंदर ऐसे छाए हुए हैं, अगरचे उनके पास कुरान मजीद की ताबीरात, उसके उसूल तफसीर, सहाबे किराम के फहम पर उसको पेश करने की ताबीर और उसकी सलाहियत मौजूद नहीं है। आज का दौर उन फितनों के दौरों में से एक दौर है जहां कुरान और हदीस के नाम पर वैसे ही लोगों के गुमराहियां पैदा की जाती हैं जैसे इस्लामी तारीख में खवारिज ने, मुअतजिला ने, राफिजा ने, शिया ने, मातुरीदिया ने, मुशब्बह ने, मुअत्तला ने और सारे के सारे अहले कलाम के गुमराह फिरकों ने कुरान और हदीस के नाम पर लोगों को अपनी जानिब लुभाया, अपनी जानिब मैलान माया और आज अपनी ताबीरात पेश करके कुरान और सुन्नत को जहां फहमे सहाबा और फहमे सलफे सालहीन की बुनियादों पर लोगों के सामने पेश किया जाना चाहिए था, वहां हमने अपनी अकल परस्ती पर, अपने उलमा के फतवों पर, अपनी मनमानी पर, अपनी हवा परस्ती पर और अपनी बनाई हुई तफसीर पर वो ताबीरात पेश करके कुरान और हदीस को दुनिया के अंदर दीन का खिलौना और दीन के नाम पर खिलवाड़ पैदा करने का जरिया बना लिया। माफ फरमाएंगे, ये बातें तल्ख हो सकती हैं, लेकिन हमारे माशरे की अक्कासी इसी बुनियाद पर आज के दौर में आगे बढ़ रही है। हमारे घरानों में, हमारे मदारिस में, हमारी तंजीमों में, हमारी मस्जिदों में ऐसे ऐसे फितने जन्म ले चुके हैं कि एक शख्स फहमे कुरान के नाम पर अपनी राय की बुनियाद पर तफसीर पेश करके लोगों को अपनी जानिब माइल कर ले, लुभा ले। आज हमारी मस्जिदों में, हमारी तंजीमों में, हमारे खानदानों में ऐसे फितने अपनी जगह बना रहे हैं कि जहां सुन्नत रसूल से मोहब्बत के नाम पर एक जानिब लोगों को लुभाया जाए, लोगों को माइल किया जाए और दूसरी जानिब हदीस और सुन्नत की दरमियान तफरीक के फितने, हुज्जियत हदीस पर शुकों को शुबहात डालने के फितने और मुहद्दिसीन पर तनकीदें करने, सही बुखारी को असहुल कुतुब बादा किताबिल्लाह के दर्जे से निकाल करके एक आम दास्तानों की किताब करार दे करके लोगों के जहनो दिमाग में उसके मकाम और वकार को खत्म करने का फितना, ये सारे के सारे मुख्तलिफ फितने हैं जिन्होंने हमारे माशरे को दीमक के तरीके से चाट करके तबाहो बर्बाद कर दिया है। हम जानते हैं कि नमाज में आमीन कहने वाला, नमाज में रफलदैन करने वाला, दोनों सजदों के दरमियान तवील सजदा इख्तियार करने वाला, इकहरी इकामत कहने वाला, इसका ताल्लुक जमात अहले हदीस से होता है, लेकिन बातिल अफकार से मुतासिर होकर के ये रफलदैन करने वाले, आमीन बिल जहर पर अमल करने वाले, इस अंदाज के इम्तियाजात को इख्तियार करने वाले
اگر باطل نظریات کے حامل ہیں، صحابہ کرام کے فہم سے ہٹ کر کے اپنی مرضی کے مطابق قرآن و سنت کو پیش کرنے کی جرات کرتے ہیں، تو حقیقت میں یہ فتنہ وہ فتنہ ہے جو بظاہر ہم کو آمین دفلدین پر آمادہ تو رکھتا ہے، لیکن ہمارے دلوں کے اندر ایسا نفاق، ایسی زندیقیت اور ایسی منافقت پنپاتا ہے جس کے نتیجے میں ہم اپنی مسجدوں کو، اپنی تنظیموں کو تباہ و برباد کر کے اور اس میں دیمک لگا کر کے اس کو تباہ کر دیتے ہیں۔ معاف فرمائیں گے، یہ حقیقت ہے۔ ہمیں اس بات پر عزم اور اس بات پر فخر نہیں ہونا چاہیے کہ ہمارے اجلاس میں، ہماری مجلسوں میں، ہماری مسجدوں میں، ہمارے مدرسوں میں اتنی بڑی تعداد یا اتنی عظیم عمارتیں اور اتنے عظیم کارنامے انجام دیے جاتے ہیں۔ اگر یہ کارنامے فہم سلف کو پانے اور نئی نسل کی اسلامی تربیت میں فہم سلف کی رعایت کرنے میں ناکام ہو جاتے ہیں تو معاف فرمائیں گے رب کائنات، نہ ہم کو دنیا میں معاف کرنے والا ہے اور نہ آخرت میں معاف کرنے والا ہے۔ قرآن و سنت کی باتیں کرنے والے، اونچی اونچی عمارتیں بنانے والے، پنج وقتہ نمازوں میں، اذانوں کے اندر اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کی صدائیں بلند کرنے والے وہ لوگ بھی ہیں جن کی زندگی میں اتباع رسول سے ان کا دور دور تک کوئی واسطہ نہیں۔ وہ اپنی زندگی میں نبی آخر الزمان کی پیروی پر اپنے امام کے فتوے کو، اپنے امام کی تقلید کو ترجیح دیتے ہیں، پھر بھی اذانوں میں اشہد ان محمد رسول اللہ کی صدائیں بلند کی جاتی ہیں۔ تو یہ ضرورت اور یہ تقاضا ہے، اس بات کو محسوس کرنے کی ضرورت ہے اور یہ دینی اور منہجی غیرت کا تقاضا ہے کہ آج ہم ظاہر پرستی پر نہ جائیں بلکہ گہرائی میں اتر کر کے صحابہ کرام کے اس منہج کو سمجھیں جس منہج کو صحابہ کرام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں رہ کر کے سیکھا۔ تو آج کے خطاب میں میں آپ حضرات کے سامنے صحابہ کرام کے اتباع رسول کے جذبے کے بارے میں تھوڑی سی گفتگو کروں گا اور یہ بتاؤں گا کہ آج کے معاشرے کی کیا صورتحال ہے۔ میں نے ایک آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی، سورۃ الانفال کے اندر رب کائنات نے ارشاد فرمایا ہو الذی ایدک بنصرہ وبالمؤمنین، وہ رب کائنات ہے جس نے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کفار و مشرکین نے آپ کو لہو لہان کیا ہو، شیطان نے آپ کے معاشرے میں آپ کے پیروکاروں کو بہکایا ہو اور کوئی بھی سازش اسلام یا اسلام کے نبی آخر الزمان کے خلاف کی گئی ہو، آپ کے خلاف قتل کی سازشیں ہوں، آپ کے اوپر پتھراؤ کیا جائے، آپ کے ساتھیوں کو بیڑیاں ڈال کر کے گھسیٹا جائے، آپ کے ساتھیوں کی جائیدادیں غصب کر لی جائیں، آپ کے ساتھیوں کو بھوکا مار دیا جائے، آپ کے ساتھیوں کو ہجرت کرنے پر مجبور کر دیا جائے، آپ کے ساتھیوں کو اتنا ستایا جائے کہ بعض صحابیات کے شرم گاہوں میں نیزے مار کر کے ان کو شہید کر دیا جائے، آپ کو اتنا ستایا جائے کہ آپ کے ساتھیوں کو آ کر کے یہ شکوا کرنا پڑے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے صبر و تحمل کا دامن ہم سے چھوٹ جائے گا، آپ ان کے خلاف بد دعا کر دیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع سے اپنے صحابہ سے اور اپنے پیروکاروں سے، اپنے دوستوں سے، اپنے ساتھیوں سے، اور لعنت ہے ایسے لوگوں پر جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کے درمیان خلافت و ملوکیت کے بہانے سے تفریق کر کے چور دروازے تلاش کر کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ ان صحابہ کرام نے مجموعی شکل میں بھوک اور پیاس کو برداشت کیا، پیبند لگے کپڑے پہنے، ننگے پیر کانٹوں پر چلے، ان کو ستایا گیا، ان کو بھوکا اور پیاسا رکھا گیا، ان کو لہو لہان کیا گیا، ان کے اوپر پتھراؤ کیا گیا، ان کو جلانے
اور مارنے کاٹنے کی کوششیں کی گئیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ سنو, ماضی کی قوموں کی تاریخ کو دیکھو, ان کے انبیاء جو گزرے ہیں ان کے ساتھیوں کو اتنا زد و کوب کیا جاتا تھا کہ ان کو لوہے کی کنگھی سے جیتے جی ان کے مبارک جسموں کے گوشت کو نوچ لیا جاتا تھا, آرے پر رکھ کر کے زندہ اور جیتے جی ان کے دو ٹکڑے کر دیے جاتے تھے. اس کے باوجود ان لوگوں نے صبر و تحمل سے کام لیا, دین کے پیغام کو آگے بڑھایا. جب بلال حبشی کے پیر میں گیڑیاں ڈالی گئیں اور ان سے کہا گیا کہ اپنے نبی کا انکار کر دو تو انہوں نے کہا کہ نہیں, ایمان کی چاشنی جس نے محسوس کر لی وہ نبی کا انکار نہیں کر سکتا, میں تو صرف رب کائنات کی وحدانیت کا قائل ہوں, اسی رب نے مجھ کو اسلام کی توفیق دی ہے اور وہی رب اس مشکل ترین زندگی سے نکال کر کے ہمارے بیڑے کو پار کرے گا. تو یہ صحابہ کرام تھے جنہوں نے مکمل طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تمام پہلوؤں کو محفوظ فرمایا. یہاں تک صورتحال تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتے ہیں تو قدم کتنی کتنی دور پر رکھتے ہیں, اترتے ہیں تو اترنے کے آداب کون سے ہیں, چڑھائی پر چڑھتے ہیں تو کون سا اسلوب اختیار کرتے ہیں. یہاں تک صورتحال تھی کہ پانی پیتے ہیں تو اس میں کون سے آداب اختیار کیے جاتے ہیں, اور ابن عمر ان پر قربان جائیں, ہمارے خاندان, ہمارا سارا کا سارا سرمایہ, وہ تو اتنے شدید تھے اتباع رسول میں کہ جب چلتے تھے تو تلاش کرتے تھے کہ میرا پیارا حبیب کہاں بیٹھ کر پانی پیتا ہے, تلاش کرتے تھے کہ میرا پیارا حبیب کس علاقے میں جا کر کے استنجا اور قضاء حاجت سے فراغت حاصل کرتا ہے, تلاش کرتے تھے کہ اس نے چلنے میں اور اپنی زندگی کے اصولوں کو اپنانے میں, زندگی کی عادات کو اپنانے میں کون سے اسالیب اور آداب کا خیال کیا ہے, ان چیزوں کی نقالی کیا کرتے تھے. محدثین لکھتے ہیں, مورخین لکھتے ہیں کہ صورتحال اتباع رسول میں شدت کی یہاں تک تھی کہ جہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر کے قضاء حاجت اور استنجا کو انجام دیا, ابن عمر انہی علاقوں کا, انہی جگہوں کا اور اسی کیفیت کا انتخاب کر کے اپنی ضرورتوں کی تکمیل کے لیے وہیں جایا کرتے تھے. تو یہ صحابہ کرام تھے جنہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تمام پہلوؤں کو مکمل طریقے سے محفوظ کیا. یہاں تک صورتحال تھی کہ آپ کی مبارک داڑھی کے کتنے بال پک گئے ہیں, مبارک سر کے کتنے بال پک گئے ہیں, صحابہ کرام اس کو گن کر کے رکھا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے اہتمام کا یہ عالم تھا کہ آپ کے مبارک جسم سے, جسم اتھر سے پسینہ نکلے تو اس پسینے کو صحابیہ شیشیوں میں رکھ کر کے عطر کے طور پر استعمال کیا کرتی تھی. تو اس سے بڑی پیروکاری کی, اتباع رسول کی اور کسی شخصیت کے احترام کی مثال دنیا کی کوئی تاریخ پیش نہیں کر سکتی. یہ صحابہ کرام تھے جنہوں نے ایسی ایسی مثالیں دنیا کے سامنے پیش کر دی کہ بھوکے رہ گئے, پیاسے رہ گئے, اپنی پیٹھ پر کوڑوں کی سزا کھا لی, سزائیں برداشت کر لی, خون بہتا تھا اس کو صبر و ضبط کے ساتھ نبھا لیا, لیکن دین اسلام پر, نبی آخر الزمان کے پیغام پر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام پر کسی انداز کی کوئی آنچ آ جائے یہ برداشت نہیں کیا کرتے تھے. یہی وجہ ہے کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا بغداد کی کسی مسجد میں لوگ حلقہ بنا کر کے بیٹھے ہیں اور دانوں پر تسبیحیں پڑھی جا رہی ہیں, انہوں نے فرمایا کہ یہ کیا ہے؟ ان لوگوں نے کہا کہ ہم سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر کا ورد کر رہے ہیں. انہوں نے فرمایا کہ ابھی پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کو
تھوڑا سا عرصہ گزرا ہے اور تم لوگوں نے دین کے نام پر نئی باتوں کو دیا. اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم ان تسبیحات کو اپنی انگلیوں پر پڑھا کرتے تھے. حلقہ بنا کر کے پڑھنے کا تصور اسلاف امت کے یہاں نہیں تھا, لہذا اس کو ختم کیا جائے. اسالیب عبادت میں بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل پیروی کی جائے گی, اور عبادت کے وسائل اختیار کرنے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جائے گی. یہ صورتحال تھی. آپ دیکھیں وہ سائل جب ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے, شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے اس روایت کو کئی جگہوں پر نقل فرمایا ہے, کہتا ہے کہ حج تمتع افضل ہے کہ حج قران افضل ہے. ابن عمر نے کہا کہ حج تمتع افضل ہے. سوال کرنے والے نے کہا کہ آپ کے والد عمر بن خطاب اور اسلام کے پہلے خلیفہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہما یہ دونوں تو حج قران کو افضل سمجھتے تھے. ابن عمر نے کہا کہ حج تمتع افضل ہے. پھر سے سوال کیا, پھر سے وہی بات دہرائی, انہوں نے پھر سے وہی جواب دیا. تیسری بار یہی واقعہ پیش آیا, ابن عمر غضبناک ہو گئے اور فرمایا, اقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے, وتقولون قال ابو بکر وعمر, اور تم لوگ کہتے ہو کہ ابو بکر و عمر نے ایسا کہا. آج کے لوگ, آج کے ہمارے احباب, ہمارے مسلمان بھائی دوسرے مسالک سے منسوب, دوسرے ائمہ کی تقلید سے منسوب افراد کیا اس بات کا جواب دے پائیں گے کہ صحابہ کرام نے وہاں پر ابو بکر صدیق اور عمر بن خطاب کی اس قول کو سمجھا جو قول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے خلاف تھا. انہوں نے کہا کہ بہت قریب ایسا ہو سکتا ہے کہ رب کائنات آسمان سے پتھروں کی بارش کر کے تم کو تباہ و برباد کر دے. میں کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے, وتقولون قال ابو بکر وعمر, اور تم لوگ کہتے ہو, معاف فرمائیں گے, آج کے دور میں تقلید شخصی نے دینی امور میں بھی ہم کو غلام بنا کر کے ایسے فتووں کا, ایسی رائیوں کا پیروکار بنا دیا ہے جن رائیوں کا تعلق نہ صحابہ کرام سے ہے نہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی سے ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالیں. یہ صحابہ کرام تھے جن کے بارے میں رب کائنات نے قرآن مجید میں واضح کر دیا کہ وشاورہم فی الامر, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے اپنے معاملات کا رائے مشورہ کیا کریں. یہ وہی صحابہ کرام تھے, پتلی پتلی پنڈلیوں والا ایک نابینا صحابی رسول عبداللہ ابن ام مکتوم جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں خانہ کعبہ کے صحن میں حاضر ہوتے ہیں, آپ محوے گفتگو تھے کفار و مشرکین کے سرداروں سے, آپ نے توجہ نہیں دی. یہ پھٹے پرانے کپڑے میں, پیبند لگے کپڑے میں اور نابینا ہے, آپ نے ان کو آواز دی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محوے گفتگو رہے. رب کائنات نے ان صحابہ کرام کی عظمت کو, ان کے مقام کو, ان کے اخلاص کو, ان کے ورع کو, ان کے زہد کو, ان کے تقویٰ کو اور اتباع رسول کے جذبے کو سامنے رکھتے ہوئے رب کائنات نے عبس وتولى ان جاءه الاعمى ان آیتوں کا نزول فرما کر کے اپنے نبی کو تنبیہ کر دی کہ آپ اس سے سر پھیر لیتے ہیں, آپ کے پاس ایک نابینا آتا ہے, آئندہ ایسا نہ کریں. یہ کرام تھے جن کے بارے میں رب کائنات نے فرما دیا, وَيُوثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, ان کو شدید ضرورت ہو, یہ بھوک اور پیاس سے مر رہے ہوں, لیکن اس کے باوجود اگر ان کے پاس کوئی سائل آ جائے, کوئی مانگنے والا آ جائے, کوئی ضرورت مند آ جائے,
تو یہ اپنے نفس پر اس کو ترجیح دے کر کے پہلے اس کی ضرورتوں کو پورا کرتے ہیں. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. اور مدینہ میں انصار و مہاجرین کی اخوت کی مثالیں اسی کی چھوٹی چھوٹی مثالیں ہیں کہ انصار صحابہ اکرام نے مہاجرین کا کیسے تعاون کیا, اپنی بیویوں کو طلاق دے دی کہ یہ عدت گزار لے, میرا مہاجر بھائی اپنے گھر کو نکاح کر کر کے بسا لے, اپنی زمین اور جائیدادیں ان کو دے دی کہ تم جاؤ کھیتی باڑی کماؤ اور کر کے کھاؤ پیو, اپنے خاندانوں کو پالو. ایسی تاریخ اسلام میں یا دنیا کی تاریخ میں نہ کسی قوم میں کبھی پیدا ہوئی نہ قیام تک اس کا امکان ہے. اسی وجہ سے رب کائنات نے فرمایا وَيُوثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. ان کو شدید ضرورت ہو اس کے باوجود یہ دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں. ان کی صورتحال یہ ہے کہ نبی آخر کے لیے فدائیت کی مثالیں دینے کے لیے ابو دجانہ کی غزوہ احد میں رضی اللہ تعالی عنہ کی مثالیں دیکھ لیں, ام عمارہ کی مثالیں دیکھ لیں اور دوسری صحابیات اور صحابہ کرام کی مثالیں دیکھ لیں. مورخین اور تاریخ نگاران لکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی ہونے کے بعد جب احد کی پہاڑی میں ایک غار نما ایک جگہ پر بیٹھا کر کے تحفظ فراہم کیا گیا تو صحابہ کرام ان کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے آپ کی جانب پیٹھ نہیں کرتے تھے بلکہ چہرہ کرتے تھے, اپنی پیٹھ دشمنوں کے حوالے کر دیتے تھے. مورخین لکھتے ہیں کہ اس کا سبب کیا تھا, سبب یہ تھا کہ وہ یہ ڈرتے تھے کہ ہم چہرہ دشمنوں کی جانب اگر کریں گے اور ادھر سے آتا ہوا کوئی تیر یا کوئی نیزہ اور بھالا ہماری نظر کے آگے آ گیا اور فطری خوف کی وجہ سے ہم کنارے ہو گئے تو ایسا نہ ہو کہ یہ جا کر کے ہمارے پیارے حبیب کو زخمی کر دے, ایسا نہ ہو کہ ہمارے پیارے حبیب کو کوئی تکلیف ہو جائے, ایسا نہ ہو کہ دشمنان اسلام ہمارے پیارے حبیب کو زد و کوب کرنے میں کامیاب ہو جائیں. اس وجہ سے پیٹھ دشمنوں کے حوالے کرتے ہیں کہ ایک فطری خوف بھی پیدا نہ ہو اور نیزہ آتا جاتا ہے, تیر سے وار کیے جاتے ہیں, پیٹھیں چھلنی ہو جاتی ہیں اور شہادت کا جام پی لیتے ہیں لیکن پیارے حبیب کو کھروچ بھی آ جائے صحابہ اکرام نے اس بات کو گوارا نہیں کیا. اتباع رسول کا, محبت رسول کا, حفاظت رسول کا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فدائیت کا اس سے بڑا جذبہ اور اس سے بڑی مثال دنیا کی کسی قوم میں نہیں مل سکتی. آج اسی جذبے کو سنت رسول اور پیروی رسول اور اتباع رسول اور صحابہ کرام کے جذبے اتباع کو سمجھیں. ہو گیا تو ہو گیا.
اور انتظامات میں کمی آنا یہ فطری چیز ہے، اللہ رب العالمین ہم کو ان چیزوں سے محفوظ رکھے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ صحابہ کرام کے اندر جذبہ اتباع رسول
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فدائیت کی مثالیں قائم کرنے کا جذبہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کا جذبہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مر مٹنے کا جذبہ، اور تمام کے تمام امور میں اپنی ذات کو ایک جانب رکھ کر کے دین کے لیے ساری فدائیت اور ساری مثالیں قائم کرنے کا جذبہ صحابہ کرام سے زیادہ دنیا کی کسی قوم کے اندر پیدا نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن بدقسمتی ایسی ہے کہ ہمارے معاشرے میں سانس لینے والے جو رب کائنات کی توفیق سے سانس لیتے ہیں، ہمارے معاشرے میں زندگی گزارنے والے جن کو پنج وقتہ نمازوں کی توفیق ملے نہ ملے لیکن رب کائنات کے دی ہوئی روزی کے ذریعے کھانا کھاتے ہیں، انہی میں مسلمانوں کی جانب منسوب ایسے افراد موجود ہیں جو صحابہ کرام پر تنقیدیں، ان کے اوپر تنقیس اور صحابہ کرام کے بارے میں غلط انداز کے عقائد کے حامل ہو کر کے غلط انداز کے عقائد پر چلتے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ آج صورتحال یہ ہے کہ صحابہ کرام کے انتخاب کے بارے میں رب کائنات نے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار مقامات پر اس بات کا تذکرہ فرما دیا ہے کہ رب کائنات نے اپنے نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے صحابہ کرام کا انتخاب بذات خود فرمایا، اس نے آپ کے لیے وزراء متعین کیے، آپ کے لیے خلفاء متعین کیے، رب کائنات نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رشتہ داریوں کے لیے صحابیات کی تعین فرمائی، اللہ رب العالمین نے صحابہ کرام کے ذریعے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کی، آپ کے معاشرے کی، آپ کے اٹھنے بیٹھنے کی، آپ کی زندگی کے تمام مراحل کی تکمیل فرمائی، خود آپ کو ان صحابہ کرام کا انتخاب فرمایا، تو ہم کون ہوتے ہیں کہ صحابہ کرام کے اوپر تنقید کریں؟ اللہ کی قسم، صحابہ کرام کی تنقید کرنے والے، صحابہ کرام پر تنقید کرنے والے خلافت و ملوکیت کے بہانے سے صحابہ کرام کے بارے میں چور دروازے کھولنے والے، شیطان رجیم کی پیروی کرنے والے صحابہ کرام پر تنقید اور ان کی تنقید کرتے ہیں، تو اللہ کی قسم یہ تنقید و تنقید یہ رب کائنات کے انتخاب پر ہے، ہمارے پیارے حبیب کے انتخاب پر ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھتے تھے، اٹھتے تھے، ان صحابہ کرام کی زندگیوں کو سامنے رکھ کر کے، ان کے احوال کو سامنے رکھ کر کے رب کائنات نے قرآن مجید کا نزول فرمایا، شریعت اسلامیہ کی تنفیذ ہوئی، شریعت سازی ہوئی، صحابہ کرام کے احوال کو سامنے رکھ کر کے اللہ رب العالمین نے دین کو مکمل کیا، رب کائنات نے صحابہ کرام کے ذریعے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرمائی، اور اسی آیت کریمہ کا تذکرہ ابتدا میں کیا گیا تھا، هو الذی ایدک بنصرہ وبالمؤمنین، کہ رب کائنات نے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خاص مدد کے ذریعے آپ کا تعاون فرمایا، آپ کی نصرت فرمائی۔ نصرت کا یہ عالم تھا، یہ پیمانہ تھا کہ مشرکین مکہ نے جب اعتراض کر دیا کہ اگر آپ نبی برحق ہیں تو چاند کے دو ٹکڑے کر دیں، آپ نے اشارہ فرمایا، چاند دو ٹکڑے ہو گیا۔ مدد اور تعاون کا یہ عالم تھا کہ غار ثور میں بیٹھے ہیں، آپ کے سر کے اوپر سے دشمنوں کا قافلہ نکلتا ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھبرا جاتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے ابو بکر، تمہارا ان دو کے بارے میں کیا خیال ہے جن کا تیسرا رب کائنات ہے؟ نصرت و مدد کا یہ عالم تھا، تو رب کائنات نے فرمایا کہ میں نے اپنے ذریعے سے آپ کی تائید کی، آپ کی نصرت فرمائی۔ وبالمؤمنین، مفسرین کا اجماع ہے کہ یہاں مومنوں سے مراد صحابہ کرام ہیں، ایک ادنا سے ادنا صحابی رسول، ایک بڑے سے بڑے مقام کو رکھنے والا صحابی رسول،
یہ سارے کے سارے صحابہ اکرام اس میں شامل ہیں. کوئی صحابی رسول ہمارے نبی کی پیاس کو دیکھ کر کے اس کے سامنے پانی پیش کرتا ہے, کوئی صحابی رسول آپ کے کھانے پینے کا انتظام کرنے کے لیے تھوڑا تھوڑا غلہ یا گوشت اور پانی جمع کر کے آپ کی بھوک کو مٹانے کی کوشش کرتا ہے. یہ صحابہ کرام تھے جنہوں نے خندق میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کدال چلایا, پیٹ پر پتھر باندھ لیے کہ بھوک اور پیاس کی شدت کے نتیجے میں پیٹ جو ہلکا پڑ گیا ہے اس پتھر کی وجہ سے اس کے اندر تھوڑا بہت بھاری پن آ جائے. نبی آخر الزمان سے کہتے ہیں کہ ہم بھوکے ہیں پیاسے ہیں, آپ نے اپنا مبارک کرتا اٹھا کر کے دیکھایا تو دو پتھر بدھے تھے. یہ صورتحال تھی. اس انداز سے رب کائنات نے دین کے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے اپنی نبی کی مدد کے لیے اس کی نصرت کے لیے ان صحابہ کرام کا انتخاب فرمایا. اسی وجہ سے رب کائنات نے فرمایا کہ رب کائنات بذات خود آپ کا تعاون کرتا ہے اور مومنوں کے ذریعے یعنی صحابہ کرام کے ذریعے آپ کا تعاون کر کے آپ کو سہارا دیتا ہے, تسلی دیتا ہے, دلاسا دیتا ہے. ہماری ذمہ داری ہے کہ صحابہ کرام کے منہج کو, ان کی عظمت کو, ان کے ایثار و قربانی کے جذبے کو, صحابہ کرام کی قربانیوں کو, صحابہ کرام کی طرز زندگی کو, صحابہ کرام کیسے چلے, کیسے سوئے, کیسے بیدار ہوئے, کیسے سفر کیا, کیسے چڑھے, کیسے اترے, اپنے نبی کی حمایت کیسے کی, کس انداز سے زندگی گزاری, میں ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ صحابہ کرام کی پیروی کریں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں صحابہ کرام نے ذکر کیا ہے, غالباً عبداللہ بن عباس یا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما اس کے راوی ہیں, فرماتے ہیں من کان مستنن فلیستن بمن قد مات, جو شخص کسی سے اسوہ پکڑنا چاہے تو وہ ان لوگوں سے اسوہ پکڑے جو لوگ گزر چکے, اس دنیا سے فوت ہو چکے. جو لوگ اسوہ پکڑنا چاہیں, کسی کو اپنا اسوہ قرار دینا چاہیں, وہ ان لوگوں سے اسوہ پکڑیں جو لوگ گزر چکے. فرمایا فَإِنَّ الْحَيَّ لَا تُؤْمَنُ عَلَيْهِ الْفِتْنَةِ, کیونکہ زندہ آدمی چاہے عالم دین ہو, واعظ و مقرر ہو, بڑے سے بڑا اسکالر ہو, اگر زندہ ہے تو فتنوں سے محفوظ نہیں ہو سکتا. آج کوئی بات کہے گا کل موقف تبدیل کر دے گا, آج صحیح بات کہے گا کل غلطی پر آ جائے گا, آج صحیح بات یا غلط بات کہے گا کل اصلاح کر لے گا. جو لوگ اس دنیا سے گزر گئے وہ لوگ فتنوں سے محفوظ ہیں, اور ان لوگوں سے اسوہ پکڑنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. تو فرمایا جس کو اسوہ پکڑنا ہے وفات پا جانے والے لوگوں سے اسوہ پکڑے, کیونکہ زندہ لوگ فتنوں سے محفوظ نہیں ہوتے. اولئک اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وفات پا جانے والوں میں سب سے زیادہ جن سے اسوہ پکڑا جانا چاہیے وہ صحابہ کرام تھے جن کو رب کائنات نے اپنے نبی کے لیے منتخب کیا تھا. کانوا افضل هذه الامه, اس امت کے افضل ترین لوگ تھے. ابرھا قلوبا, سب سے زیادہ صاف ستھرے دل والے. واعمقھا علما, سب سے زیادہ گہرائی کے ساتھ علم رکھنے والے. واقلھا تکلفا, اور سب سے کم تکلف کرنے والے. یہ صحابہ کرام تھے. ہماری ذمہ داری ہے کہ صحابہ کرام کے اسوے کو پکڑیں. آپ دیکھیں کہ صحابہ کرام نے کس انداز سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد مسلمانوں نے جس انداز سے مشکلات کا, اختلافات کا سامنا کیا, اس بات میں اختلاف ہو گیا کہ مسلمانوں کا خلیفہ کس کو متعین کیا جائے. ایک چھوٹی سی روایت ایک صحابی رسول ذکر کرتے ہیں, فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الائمۃ من قریش, کہ ائمہ اور عمرہ اور خلفاء یہ قریش سے متعین کیے جائیں,
اور قریش کی افضل ترین شخصیت یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی شخصیت ہے. ایک حدیث رسول نے سارے نزاعات اور سارے جھگڑوں کو ختم کر کے مسلمانوں کو متحد کر دیا. آپ لشکر اسامہ کی روانگی کے مسئلے کو دیکھیں کہ لشکر اسامہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کے ایام میں جرف کے مقام تک پہنچا اور بیماری کی وجہ سے واپس آنے لگا, واپس آنے پر مجبور ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی. اختلاف ہوتا ہے کہ ایک بانکے نوجوان کی سرپرستی میں اس لشکر کو روانہ کیا جائے یا نہ کیا جائے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے, دوسرے صحابہ کرام نے کوئی رائے دی, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کر کے کھڑے ہو گئے. فرمایا کہ میرے نبی نے, میرے پیارے حبیب نے جس لشکر کو یہاں سے روانہ کیا تھا وہ لشکر کسی دوسری کی سرپرستی میں نہیں جا سکتا. پیدل نکلتے ہیں, اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ سوار تھے, نکل کر کے دور تک رخصت کر کے آتے ہیں اور صحابہ اکرام کے درمیان اٹھنے والا یہ اختلاف رفع ہو کر کے ختم ہو جاتا ہے. بے شمار مثالیں صحابہ اکرام کے اتباع رسول کے جذبے کی موجود ہیں. شراب کی حتمی حرمت شامل ہو نازل ہوتی ہے. مدینہ کی گلیوں کے بارے میں مورخین لکھتے ہیں کہ ایسا لگتا تھا کہ سیلاب آ گیا ہے. صحابہ اکرام نے شراب کی پوری پوری دیگیں, سارے کے سارے مٹکے پھوڑ کر کے بہا دیے کہ رب کائنات نے ہم کو اس سے روک دیا ہے, آج کے بعد ہم اس سے قریب نہیں جا سکتے اور معاف فرمائیں گے. یہ بیڑی سگریٹ, یہ تمباکو اور تمباکو پر مشتمل جو چیزیں آج ہمارے اندر رواج پا رہی ہیں یہ بھی اسی نشہ آور چیزوں کی ایک معمولی شکل ہے. یہ بھی اسلام میں حرام ہے اور وہ بھی اسلام میں حرام ہے. ہم کو اس سے بھی توبہ کرنی چاہیے. آپ دیکھیں جب پردے کا حکم نازل ہوتا ہے تو صحابیات اپنی سہیلیوں کی چادریں مانگ کر کے اپنے سروں پر ڈال کر کے گھونگٹ گراتی ہیں اور اس کے بعد نکلتی ہیں مدینہ کی گلیوں میں. ایک بھی مسلمان خاتون بے پردہ نظر آ جائے امکان ہی نہیں تھا. یہ اتباع رسول کا جذبہ تھا اور اسلامی احکامات کے نزول کے بعد صحابہ اکرام اسی جذبے کے تحت زندگی گزارتے تھے. صحابہ اکرام کے اندر اعمال صالحہ پر مداومت اختیار کرنا, طلب حدیث کے لیے قربانی پیش کرنا, ایک حدیث کے لیے میل سفر کر کے چلچلاتی ہوئی دھوپ میں ساری تکلیفیں برداشت کر کے حدیث رسول کو حاصل کرنے کے لیے دور دور کا سفر کرنا, میاں بیوی کی مشکوک رضاعت کے لیے عبداللہ بن انیس یہ گئے اور انہوں نے صحابی رسول, صحیح بخاری کتاب العلم کی روایت ہے کہ میاں بیوی کی مشکوک رضاعت کے لیے بعض صحابہ اکرام نے طویل سفر کر کے بغداد جا کر کے وہاں اس کے بارے میں تاکید اور اطمینان حاصل کیا. بے شمار مثالیں ہیں. ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کی مثال اور اسی طریقے سے صحابہ اکرام کی دوسری مثالیں ہمارے سامنے ہونی چاہیے. کو قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے, ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم صحابہ کرام کے جذبے اتباع رسول سے عبرت پکڑیں, صحابہ کرام کی عظمت کو سمجھیں, صحابہ کرام کے منہج کو سمجھیں, صحابہ کرام کے جذبے کو سمجھیں, صحابہ کرام کے ایثار کو سمجھیں. یہ صحابہ کرام کی جماعت, ان کا منہج, ان کی طرز زندگی, اتباع رسول کا جذبہ, ان کی زندگی میں جو بھی فیصلے ان صحابہ اکرام نے انجام دیے وہ ساری کی ساری چیزیں ہم کو حقیقی معنی میں ایک منہجی مسلمان بنانے کے لیے لازمی اور ضروری ہیں. اگر ہم کو دنیا میں نجات چاہیے, آخرت کی کامیابی چاہیے تو ان صحابہ اکرام کے جذبے ایثار کو, اتباع رسول کے جذبے کو سامنے رکھ کر کے ہم زندگی گزاریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, علیکم بسنتی
وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. اے لوگو سن لو، تمہارے اوپر ضروری ہے کہ میری سنت کو اپناؤ، میرے طریقے پر چلو، میری سنت کے مطابق زندگی کو ڈھالو، اور میری سنت کے بعد خلفائے راشدین جو کی ہدایت یافتہ ہیں، صحابہ کرام میں جن کا مقام سب سے زیادہ افضل ترین ہے، افضل البشر بعد الانبیاء کے، اور سب سے زیادہ اس لقب سے ملقب ہونے والے ابو بکر صدیق اس قیمتی سلسلے کی پہلی کڑی ہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کی تائید میں قرآن مجید کی آیتوں کا نزول اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ کی بہادری، جذب ایمان اور کفار و مشرکین کے آگے ڈٹ کر کے کھڑا ہو جانا، یہ اس بات کا پیش خیمہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار دعائیں فرمائی تھی کہ اے رب کائنات، عمر بن خطاب کے ذریعے دین اسلام کی مدد فرما. یہ اسی کی سلسلے کی دوسری کڑی تھے، اور عثمان غنی اس سلسلے کی تیسری کڑی، اور بہادری اور شجاعت میں اپنی مثال آپ ہونے والے علی بن نبی طالب اس سلسلے کی چوتھی کڑی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری سنت کو اور ان خلفائے راشدین کی سنت اور طریقوں کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو، اپنے داڑھ کے دانتوں سے تھام کر کے اس کے اوپر مضبوطی اور استحکام کے ساتھ جم جاؤ، یہی تمہاری کامیابی کا راز ہے. اور اس بات کو سمجھ لو کہ ہر بدعت گمراہی، اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے. اللہ رب العالمین ہم کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم برملا ہر مجلس میں، ہر مقام پر صحابہ کرام سے الفت و محبت کا اظہار کر سکیں، اور اس بات کو سمجھ لیں کہ صحابہ کرام سے برملا علی الاطلاق محبت کا اظہار کرنے والا، صحابہ کرام کے عزت و احترام کو تحفظ فراہم کرنے والا، صحابہ کرام کا دفاع کرنے والا ہی حقیقت میں مومن ہو، صحابہ کرام کے بارے میں اپنے دلوں میں منافقت پائے، صحابہ کرام پر تنقید کرنے والوں کے ساتھ اٹھے بیٹھے، صحابہ کرام پر تنقید کرنے والوں کے شانہ بشانہ چلے، ان سے محبت کا اظہار کرے، ان سے دوستی اور الفت کا اظہار کرے، ان کے ساتھ معاملات کرے، وہ حقیقت میں مومن نہیں ہو سکتا. کیونکہ صحابہ کرام کے ایمان، صحابہ کرام کے جذبے اتباع رسول کا احترام، یہ ہمارے ایمان کا بنیادی حصہ ہے. اللہ رب العالمین ہم کو صحابہ کرام کی پیروی کرنے، صحابہ کرام کے جذبے اتباع سے اپنے آپ کو مزین کرنے اور اس کے مطابق زندگی ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر جئیں، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.